جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ایک نئی اپ ڈیٹ کے ساتھ اسلامک ٹی وی میں خوش آمدید. تو آج ہم بات کریں گے خواتین کے بارے میں کہ کیا خواتین محرم کے بغیر حج یا عمرہ ادا کر سکتی ہیں. اصل میں سعودی عرب کی ایک نیوز کی میں بات کرتا چلوں کہ ابھی لیٹسٹ خبر یہ ہے کہ سعودی عرب میں جیسے ویزا پالیسی کا اعلان کیا تو اس میں بہت ساری ایک تو کمپنیاں بند ہو گئی, 200 کے قریب وہاں پہ کمپنیز بند ہو چکی ہیں. ان کو بہت لاس ہوا ہے کہ ان کا ایک سسٹم چل رہا تھا جس کے تحت اب جو نئی پالیسی آنے سے بہت سے مشکلات کا سامنا. ابھی انہوں نے ایک اور بھی فیصلے پر غور کر رہی ہے. اس سے پہلے یہ ہے کہ 45 سال کی عمر سے زیادہ جتنی خواتین ہوتی ہیں ان کو گروپ کی صورت میں, اتنی نرمیاں کہ گروپ کی صورت میں بغیر محرم کے وہ حج اور عمرہ کر سکتی ہیں. لیکن اب اس میں اب انہوں نے یہ بھی فیصلہ یہ بھی غور کیا ابھی ان کی, اب اگر اس کی نیوز کی طرف چلیں تو اس میں انہوں نے بتا دیا کہ عرب نیوز کے مطابق سعودی حکومت آج کل ویزا پالیسی میں نظر ثانی کر رہی ہے. خواتین کو فی الحال مرد کے ساتھ محرم کے ساتھ ہی اجازت ہے. اس کے علاوہ 45 سال کی عمر میں خواتین گروپ کی صورت میں آ سکتی ہیں. گروپ کی صورت میں عمرہ حج ادا کرنے والی خواتین کے لیے لازمی کو اپنے محرم کی طرف سے این او سی جمع کرائیں. عرب نیوز کی ایک حکومتی ذرائع کے مطابق ایک لیٹسٹ نیوز یہ ہے کہ وزارت حج عمرہ اس سمر پر غور کر رہی ہے کہ سیاحوں کو سیاحتی ویزا کے ساتھ عمرہ کی اجازت دی جائے. سب سے پہلے تو یہ جتنے بھی سیاح لوگ آتے ہیں, ابھی انہوں نے سیاحتی ویزا کھول دیا ہے اور بڑا سستا ویزا کھولا ہے, 52 کنٹریز کے لیے کھولا ہے, اور جس میں جتنی خواتین اگر وہ ساتھ آئیں گی تو ان کو یہ بھی اجازت ہوگی وہ حج وہ عمرہ بھی کر سکتی ہیں, جس سے خواتین کو محرم کی شرط ختم کرنے پر غور کیا جا رہا ہے. یہ حج اور عمرہ کے شعبے میں متعدد پیش رفتوں میں سے ایک یہ بھی ہے. عرب نیوز کو یہ بھی معلوم ہوا کہ وزارت کو اس سمند میں جاری کاروبار کو بچانے کے لیے اس شعبے میں مداخلت کرنے پر زور دیا ہے. عمرے کے مختلف نجی کمپنیوں نے قواعد و ضوابط کے اثرات کے بارے میں اپنی تشویش کا اظہار کیا ہے. انہیں اس بارے میں شدید نقصان کا سامنا کرنا پڑا ہے. اگر وزارت حج نے کوئی مثبت قدم نہ اٹھایا تو 200 کے قریب کمپنیاں بند ہو جائیں گی. ابھی یہی سب سے بڑی اپ ڈیٹ, بڑی نیوز یہی ہے کہ جو بھی خواتین اب جائیں گی تو اس پہ انہوں نے غور کیا ہے کہ 45 سال سے کم ایج میں بھی سیاحتی ویزے پہ جتنی جائیں گی یا عمرے پہ جائیں گی خواتین, ان کے لیے محرم کی شرط ختم کرنے پر غور کیا جا رہا ہے. آج کی بڑی اپڈیٹ تھی. تھینکس فار جوائننگ اس. اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.